السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إياك نعبد وإياك نستعين At the rate of VIP Forex Signals 99 سے حسن آوان مخاطب ہوں ٹریڈرز یورو یو ایس ڈی اس کا 30 منٹ کا ٹائم فریم میں نے لگایا ہوا ہے اور آپ کے سامنے لائیو چارٹ ہے اور اس ٹائم یورو یو ایس ڈی اپنے 50 کے موونگ ایوریج سے اوپر ٹریڈ کر رہا ہے یہ دیکھیں اور اس کا آر ایس آئی اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ بھی 57 پر ہے اور آر ایس آئی جب 50 سے اوپر ہوتا ہے تو یہ بولش سائن ہوتا ہے تو اور یہ کب تک بولش رہتا ہے جب تک آر ایس آئی 70 اور 80 کے بیچ میں نہیں جاتا 70 اور 80 کا جو آر ایس آئی کا جو یہ والا زون ہوتا ہے 70-80 تو یہ اوور بوٹڈ ہوتا ہے پھر وہاں پہ ہم ٹاپ پہ کینڈلسٹک پیٹرن جو ہمارا ہوتا ہے ایک وہاں پہ اگر کوئی بیرش سائن ملے نیچے آنے کا انگلفنگ کینڈل بنے یا شوٹنگ سٹار یا ڈوجی کے بعد کوئی ریڈ کینڈل کلوز ہو تو پھر ہم وہاں سے سیل کرتے ہیں فی الحال یورو یو ایس ڈی بولش ہے اور اس کو کرنا ہے بائی ٹھیک ہے میں آپ کو پراپر اس کا ایس ایل اور ٹی پی بتاتا ہوں آپ یورو یو ایس ڈی کو ابھی بائی کر لیں ایس ایل اس کا 1.0735 یہ ایس ایل ہے ایس ایل نوٹ کر لیں 1.0735 اور کرنٹلی مارکیٹ ہے 1.0772 مطلب 772 اور 735 1.0735 کا ایس ایل لگائیں میں آپ کو ٹی پی بھی بتا دیتا ہوں اس کا ٹی پی آپ لگا دیں 1.0835 یہ ٹی پی ہے 1.0835